अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ मैं हुआ का मेज़बान रज़ा अब्बास और आज तारीख़ है 15 अप्रैल 2025। दो मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर गुफ्तगू करना बड़ा ज़रूरी है। तो ये कि खैबर पख्तूनख्वा की जो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से सूरत हाल है और मकामी लोग जिस अंदाज में रद्द-ए-अमल दे रहे हैं उसकी नज़ीर हमें कोई मिलती नहीं है। और इसके साथ साथ अफ़गान परागज़ीरों से मुतल्लिक एक बार फिर जो है वो पाकिस्तानी हुकाम के सामने मुतालबा रख दिया गया है। इससे पहले जो हमने वीडियो बनाई थी उसमें आपको बताया था कि अफ़गान तालिबान की जानिब से अबूरी जो वज़ीर ख़ारजा है अमीर ख़ान मुत्तकी, उन्होंने पाकिस्तान में जो अफ़गानिस्तान में तैनात है नाज़िम अल अमूर उबैदुल्लाह निज़ामानी, उनके साथ गुफ्तगू की थी और बहुत सारी चीज़ें जो हैं उनके सामने रखी थी। आप ये कह लें कि उस गुफ्तगू की जो अंदरूनी कहानी है वो अब आकर मुकम्मल तौर के ऊपर खुली है और उसमें किस तरह से अफ़गान तालिबान की जानिब से मिन्नत समाजत, आप ये कह लें कि फ़कत पाँव नहीं पकड़े कि बाकी हर लिहाज से जो चीज़ें हैं रिक्वेस्ट है वो की गई हैं, लेकिन उसके बदले में जो उबैदुल्लाह निज़ामानी साहब हैं उन्होंने क्या जवाब दिया है, ये तमाम डिटेल जो है हम आज की इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। तो इसके अंदर तो सबसे पहले बात हम कर लेते हैं खैबर पख्तूनख्वा की जो सूरत हाल है इस वक्त। लकी मरवत के जो हालात हैं वो इंतहाई ख़तरनाक हैं, तशवीशनाक है। DI खान का एरिया है वो इंतहाई तशवीशनाक है और ये वो एरियाज़ है जहाँ पर ख़ुद जो मकामी सतह के रहनुमा हैं और उनका ये कहना है कि यहाँ पर शाम 5 बजे के बाद जो है वो रियासत की रीट हमें उस तरह से नज़र नहीं आती। अलबत्ता जो है वहाँ पर जो कलअदम TTP फ़ितरतुल ख़वारिज के जो लोग हैं उनकी हमें चेक पोस्टर लगी हुई नज़र आती हैं। यो ज़ाहिर है ये सूबाई जो हुकूमत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसके लिए बड़ी नाकामी है। लेकिन अब उन लोगों ने, मकामी जो लोग हैं उन्होंने अपनी हिफाजत का खुद ज़िम्मा ले लिया है और अपने एरिया को सिक्योर रखने के लिए उसकी ज़िम्मेदारी खुद संभाली है। लकी मरवत में अमन कमेटी जो है उनके अहम उन्होंने पूरा एक ग्रुप तश्कील दे दिया है जो कि मुसल्लह है और वो अपने एरियाज़ में रात के वक्त उन्होंने गश्त शुरू कर दिया है ताकि किसी भी एरिया के अंदर उनके लोगों को या उनका एरिया जो है मुकम्मल तौर पर सिक्योर हो और वहाँ पर कलअदम TTP फ़ितरतुल ख़वारिज के जो लोग हैं वो ना हो। अगर कोई वह ऐसी हरकत देखते हैं तो वो फिर रियासत पाकिस्तान को, अफवाज पाकिस्तान को उसकी इतला कर देते हैं या अगर उन्हें ज़रूरत पेश आती है तो वो ख़ुद कलअदम TTP फ़ितरतुल ख़वारिज से डील करते हुए हमें नज़र आ रहे हैं। तो बाकायदा तौर के पर फुटेजेस भी अब आ रही हैं कि रोज़ाना मामूल के मुताबिक लकी मरवत की जो अपनी अवाम है अमन कमेटी के नाम से उन्होंने कमेटी बना रखी है और वो लोग ख़ुद ही अपनी अपनी हिफाजत के लिए असलहा लेकर मुसल्लह होकर रियासत के बाजू बनकर हमें गश्त करते हुए नज़र आते हैं। एक तो ये खबर है। दूसरी खबर ये है कि अफ़गान पनाह-गुज़ीरों के वाले से बात कर लेते हैं। तो अबूरी वज़ीर ख़ारजा अमीर ख़ान मुत्तकी की जानिब से उबैदुल्लाह निज़ामानी साहब से ये कहा गया कि देखिए हम ये चाहते हैं कि हमारे कुछ रहनुमा हैं और ये बड़ी दिलचस्प कहानी है, ये सुनने के लायक है। वो ये कि उन्होंने कहा कि हमारे कुछ रहनुमा हैं वो ठीक है, वो पाकिस्तान को धमकियां देते हैं, वो हमने ज़ाहरी तौर के ऊपर एक फेस से कलहदा रखा हुआ है, लेकिन जो अंदरूनी खाना है ना, बंद कमरों की जो बातें हैं उसके अंदर हम आपकी रिक्वेस्ट करते हैं, हम मौदबाना अंदाज से आपसे ये कहना चाहते हैं कि बराए करम जो है ना ये अफ़गान पनाह-गुज़ीर जो हैं आप इन्हें ना रखें, हमारे लिए बड़ा मसला हो जाएगा, आप इन्हें अपने मुल्क में ही रखें। अब वहाँ पर ये गुफ्तगू की गई कि देखिए कि जो काबुल में पाकिस्तान की जो टीम वहाँ पर बैठी हुई है, ज़ाहिर जो एम्बेसी है उसके पास तो इतने इख्तियारात नहीं है। अगर आपकी इतनी संजीदगी है तो पाकिस्तानी जाइए और जो बरह रास्त जो हुकाम है जिनके हाथ में सब कुछ है आप उनसे गुफ्तगू करें, आप अपनी तरफ से संजीदगी दिखाएं। तो उनकी जानिब से कहा कि ठीक है, हम इसके ऊपर बात कर लेते हैं कि हम पाकिस्तान में काला सतह का वफ़द भेजते हैं, लेकिन ये आप देखिए कि हम जो लोगों को ये बताएंगे और एलामिया जो निकल कर सामने आना चाहिए ना वो तिजारत का आना चाहिए कि अफ़गान वफ़द आया था और उसने पाकिस्तान से तिजारत की गुफ्तगू की है, उसमें कोई अफ़गान पनाह-गुज़ीरों की बात नहीं की और ना ही हम कोई मिन्नत समाजत करें, ऐसा तासुर जो है वो आपने भी नहीं देना है। अब इसके अंदर जब उबैदुल्लाह निज़ामानी साहब ने ये कहा कि चलिए ठीक है, ये तो हुकाम के हाथ में ही है, वो जो भी गुफ्तगू होगी एलामिया तो उसी हवाले से जो है वो हमारे सामने भी आ जाएगा, लेकिन ये बात तो बतलाइए कि ईरान की जानिब से तकरीबन 1.1 या 1.2 मिलियन के करीब जो है यानी 11 से 12 लोग जो हैं वो आपके वो तो भेजे गए हैं, ईरान के हवाले से आप कोई रद्द-ए-अमल नहीं देते हैं। ये सारा ज़ोर आपको जो है वो पाकिस्तान के ऊपर ही नज़र आता है, पाकिस्तान से ही आप बार बार कभी धमकियाँ देते हैं, कभी रिक्वेस्टें, कभी दरख्वास्तें लेकर आ जाते हैं। तो जो बात कोड करके बताई जा रही है, मैं पहले वो बता देता हूँ जो एक आम तासुर जो गुफ्तगू की जा रही है, फिर उसको एक तज्ज़ियाती तौर के ऊपर हकीकत में समझने की कोशिश करते हैं कि वाकई अमीर ख़ान मुत्तकी ने यही कहा है या फिर मामला कुछ और है या कोई और बात हो सकती है। तो कोड ये किया जा रहा है कि अमीर ख़ान मुत्तकी साहब ने कहा कि देखिए ईरान का जो मामला है ना वो एक अलहदा है और ईरान ने जितने जो ज़्यादातर जो अफ़गान पनाह-गुज़ीरों को भेजा उनका ताल्लुक़ पख्तून नहीं थे, वो पठान नहीं थे। अफ़गानिस्तान के अंदर ये आपको मालूम है कि मुख्तलिफ़ कबाइल हैं वहाँ पर और वो जो भेजने वाली जो अक्सरियत है वो पख्तून नहीं थे, इसलिए हमें कोई सरोकार नहीं है।
انہوں نے بھیج دیا کہ ٹھیک ہے ہم ان لوگوں کو ایڈجسٹ کر لیں گے، لیکن پاکستان میں جو زیادہ تر ہیں یہ پختون ہیں، تو ان کے لیے ان کو واپس بھیجنا یہ ہمارے لیے مسئلہ ہو جائے گا، ایک یہ بات ہے۔ دوسری یہ بات ہے کہ یہ پاکستان میں رہے ہیں اور جمہوریت کے اندر رہے ہیں، انہیں اپنے حقوق کا بھی پتہ ہے، انہیں احتجاج کرنے کا بھی پتہ ہے، تو جب یہ اتنی بڑی تعداد میں افغانستان آ جائیں گے تو یہ ہمارے لیے مشکلات پیدا کر دیں گے، تو آپ انہیں لہٰذا جو ہے نا وہ وہیں پر رکھیں، ہمارے اس ریکویسٹ کو جو ہے نا وہ سمجھیں۔ اب اگر میں اس سے پہلے کہ مزید جو گفتگو ہے وہ کوٹ کروں، اب اس نقطے کو سمجھ لیتے ہیں کہ امیر خان متقی کا مقصد فقط پاکستان کے افغان پناہ گزینوں کو یہاں پر رکھنے کی دلیل یہی ہے کہ وہ چونکہ جمہوریت کے انداز میں رہیں۔ اب دیکھیے معاملہ یہ ہے کہ ایران کا جو معاملہ ہے یہ معاملہ نہیں ہے، میں اس سے ایگری نہیں کرتا، یہ جو بات کوٹ کر کے امیر خان متقی صاحب سے کہی جا رہی ہے، وہ اس لیے کہ ایران میں جو افغان پناہ گزین رہتے ہیں وہ ایک خاص ماحول اور بڑے سختی والے انداز میں رہتے رہے ہیں، ابھی بھی رہ رہے ہیں، لیکن بڑی تعداد کے جو بھیج دی ہے وہ بڑے سخت والے ماحول کے اندر ہیں، انہیں ان کے کیمپ تک محدود رکھا گیا، انہیں دیگر شہروں تک اس طرح ایکسیس نہیں دی گئی، اگر دی گئی تو انتہا کا جو ہے نا چیک اینڈ بیلنس ان کے اوپر رکھا گیا۔ اسی طرح آپ ایران اور پاکستان کو بھی چھوڑ دیجئے، آپ امریکہ آ جائیے، جو ریسنٹلی ہم نے ویڈیو بنائے تھے جس میں آپ کو بتایا تھا کہ ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے بھی ٹی پی ایس پروگرام کے تحت جو افغان پناہ گزین امریکہ میں رہ رہے تھے، یعنی ان کے ملک میں خانہ جنگی تھی، اب وہ صورتحال ختم ہو چکی ہے، تو ٹرمپ نے 14,000 کے قریب ایسے پروگرام کے تحت افغان پناہ گزین جو امریکہ میں رجسٹرڈ تھے انہیں بھیجنے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا ہے۔ اب امریکہ کے بھی ماحول کے مطابق جو ہے کہنے کو تو وہ بھی جمہوریت ہے، وہاں بھی احتجاج ہوتے ہیں، ٹرمپ کی پالیسی سے کوئی حق پر ہے کوئی مخالف پر احتجاج ہوتے ہیں، ابھی ریسنٹلی ٹرمپ کے اگینسٹ اتنا بڑا شاندار قسم کا احتجاج ہوا ہے جو بائیڈن کے اگینسٹ ہوتے رہے ہیں، تو اگر تو جمہوری رویے سے ہی مسئلہ ہے کہ جمہوری رویے کے اندر ہمارے لوگ پلے بڑھے، تو پھر آپ نے امریکہ سے کیوں نہیں کہا کہ یہ ہمارے جو لوگ ہیں یہ آپ کے ماحول میں پلے بڑے ہیں، یہ تو بڑا معاملہ خراب ہو جائے گا لہٰذا آپ انہیں رکھیں؟ تو معاملہ یہ نہیں ہے، معاملہ یہ ہے کہ پاکستان نے جو میرا ایک تجزیہ ہے وہ یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے جس طرح سے افغان پناہ گزینوں کو مادر پدر آزادی دے رکھی، ہر شہر میں بلا روک ٹوک ایکسیس دے رکھی، یہ چاہے تو پنجاب کے کسی ایریے میں جا کے گھر لے لیں، اپنی پراپرٹی خرید لیں، جیسے چاہیں وہ رہیں، یہ چاہیں تو خیبر پختونخوا میں رہیں، یہ چاہیں تو بلوچستان میں رہیں، یہ چاہیں تو سندھ میں رہیں، کراچی میں رہیں، راولپنڈی میں رہیں، اسلام آباد کے پوش ایریا میں رہیں، یہ جہاں چاہیں وہاں رہ سکتے ہیں۔ اس طرح کی آزادی انہیں کسی بھی ملک نے نہیں دی، نہ ہی ایران نے دی ہے، نہ ہی امریکہ نے دی ہے، اگر ٹرکی میں یہ لوگ ہیں تو نہ ہی وہاں پر یہ آزادی دی گئی ہے۔ اب جو سارا معاملہ افغان پناہ گزینوں کا یا افغان طالبان کا ہے وہ یہی ہے کہ یہ جس لائف سٹائل سے آ رہے ہیں ہم اس کو تو مینٹین نہیں کر سکتے، اور یہ ہمارے لیے پھر وہاں جا کر ایک اور جو مشکلات ہیں وہ پیدا ہوتی بھی جائیں گی، اس لیے آپ جو ہے نا وہ انہیں یہاں پر رکھیں۔ اب یہ اس طرح پاکستان تو نہیں رکھ سکتا، اور پھر اس میں جو اس سے پہلے ہم نے ویڈیو بنائی تھی جس کے اندر افغان طالبان کے رہنما کی جانب سے اجلاس کے اندر دھمکی دی گئی تھی کہ ایک بار افغان پناہ گزینوں کو آنے دیں پھر ہمارے ہاتھ کھل جائیں گے، پھر ہم دیکھیں گے کہ پاکستان کی گلی گلی محلوں کے اندر جنگ کی جو صورتحال ہے وہ پیدا ہوگی۔ اس وقت کیوں افغان طالبان کو اپنے یہ والے رویے یاد نہیں آتے اور یہ سنجیدگی انہیں کا مظاہرہ جو ہے وہ اس وقت کیوں نہیں کرتے؟ امیر خان متقی کی جانب سے کہا گیا کہ دیکھیے ہمارا وفد ضرور جائے گا، نور الدین عزیزی کی قیادت میں جائے گا، لیکن پاکستانی حکام سے ہماری درخواست ہے کہ تجارت ایک اعلامیہ رکھیں سامنے، لیکن ہم اس کے پر آ رہے ہیں کہ افغان پناہ گزینوں کے حوالے سے ہمیں لچک چاہیے، اس پالیسی کو آپ ریورس کریں یا انتہا کا جو ہے وہ سلو کر دیں، یعنی نہ ہونے کے برابر آپ کر دیں۔ اب اس کے اندر جو عبید اللہ نظامانی صاحب نے کہا ہے کہ دیکھیے پاکستانی حکام کا اس وقت یہ ٹارگٹ ہے کہ مہینے ڈیڑھ یا میکسیمم 2 مہینے کے اندر تقریباً جو ٹارگٹ رکھا گیا ہے وہ تقریباً 1 ملین کا رکھا گیا، یعنی 10 لاکھ لوگوں کو جو ہے وہ بھیجنا ہے۔ تو یہ اب یہ کہا گیا ہے کہ پاکستانی حکام کی جانب سے عبید اللہ نظام، اب اس کی وجہ سے افغان طالبان بڑے پریشان ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان ہمارا بڑا بھائی ہے، پاکستان نے ہر معاملے کے پر ہمیں سپورٹ کیا ہے۔ تو یہاں پر پھر پاکستانی حکام کی جانب سے کہا گیا کہ آپ اگر ہمیں بڑا بھائی سمجھتے ہیں تو پھر ابھی ریسنٹلی نورستان سے آپ کے صوبے سے جو ہے وہ دراندازی کی کوشش کی گئی ہے، اس سے پہلے بھی تواتر کے ساتھ ہو گیا، کلعدم ٹی ٹی پی آپ کے پاس ہے، آپ کو نظریاتی طور کے پر وہ آپ کو تسلیم کرتی ہے، جو آپ کا سپریم لیڈر ہے وہی ان کا بھی سپریم لیڈر ہے، لیکن آپ اسے لگام نہیں ڈالتے اور آپ کہتے ہیں کہ پاکستان آپ کا بڑا بھائی ہے، تو بڑے بھائی کی تو آپ بات بھی نہیں سنتے۔ تو لیکن اب جب آپ وہ کہتے ہیں نا کہ جب دم میں پاؤں آ گیا ہے تو پھر آپ جو ہیں وہ چیخ پکار کر رہے ہیں اور پاکستان سے ریکویسٹ بھی کر رہے ہیں، لیکن امیر خان متقی کی جانب سے باہر مختصر اگر میں یہ کہوں کہ امیر خان متقی کی جانب سے کہا گیا کہ ہم وفد بھیجیں گے، تجارت کا ایک بیانیہ سامنے ہوگا، لیکن ہم افغان پناہ گزینوں کے حوالے سے جائیں گے، جو پاکستان کے تحفظات ہمیں دور کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن پاکستان کا ایک ہی مطالبہ ہے اور وہ کہہ دیا ہے کہ اب ہمیں آپ کی یقین دہانیوں کے اوپر کوئی یقین نہیں رہا، زبانی کلامی،
عملاً ہمیں کر کے بتائیں کالعدم TTP فطرت الخوارج کے لوگوں کو آپ لگام ڈال سکتے ہیں یا نہیں ڈال سکتے. اگر ڈالیں گے اس کے بعد دیکھیں گے کہ پھر ہم نے آپ کے ساتھ کیسے چلنا ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں ویڈیو آپ کے لیے مفید ہے تو اسے ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا, کمنٹس میں ذرا خیال کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا.